بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ عثمان غازی کے خوبصورت اقوال۔ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت ہے، اور رسول اللہ نے ارشاد فرمایا، ہر آنے والا دن گزرے ہوئے دن سے بہتر ہے۔ ہم کبھی بھی اپنے آپ کو بہتر کرنا نہیں چھوڑیں گے۔ کچھ راستے ایسے ہوتے ہیں جہاں ہم سفر بھی نہیں جا سکتے۔ گیدڑ کی اصلی جگہ بیڑیے کے پنجوں کے درمیان ہوتی ہے۔ اگر غداری چاروں طرف پھیل گئی ہو تو اپنے نزدیک ترین شخص پر بھی کبھی بھروسہ نہ کرنا۔ جن کی امید صرف اللہ سے ہو وہ کبھی ناامید نہیں ہوتے۔ ہمارے شہداء جنت اور ہم فاتح کی جانب بڑھ رہے ہیں۔